برمی عید قربان آج مذہبی جوش و جذبے سے منائی جا رہی ہے۔ ملتان میں سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے درگاہ حضرت موسیٰ پاک میں نماز ادا کی۔ شاہی عیدگاہ میں جاوید ہاشمی اور مظہر سعید قاسمی نے نماز ادا کی۔ دربار حضرت بہاءالدین زکریا میں بھی نماز عید ادا کی گئی۔ ڈی سی ہاؤس کی مسجد میں ڈی سی عامر خٹک سمیت دیگر شہریوں نے نماز ادا کی۔ کشمیریوں کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئی۔ شہری ایک دوسرے سے گلے ملے اور عید کی مبارکباد دی۔ بہاولپور کی مرکزی عیدگاہ میں نماز عید کا اجتماع۔ سابق وفاقی وزیر بلیغ الرحمان طارق بشیر چیمہ اور سی او کارپوریشن سمیت دیگر اعلی شخصیات نے نماز عید ادا کی۔ کمشنر نیر اقبال، ڈی سی شوزر سعید، ریجنل پولیس آفیسر عمران محمود سمیت دیگر افسران نے پولیس لائنز میں نماز عید ادا کی۔ رحیم یار خان کی مرکزی عیدگاہ میں نماز عید ادا۔ ڈی سی جمیل احمد جمیل، ڈی پی عمر سلامت اور ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو ڈاکٹر جہاں سیب حسین لابر سمیت شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ یادگار پولیس شہدا پر حاضری دی اور پھول چڑھائے۔ ڈی سی ڈیرہ غازی خان، سید موسیٰ رضا، ڈی سی صدر عثمان جلی سمیت دیگر افسران نے بلوچ نیوی لائنز میں نماز عید ادا کی۔ اور مظفر گڑھ میں عید قربان کی نماز گورنمنٹ بوائز کالج میں ادا۔ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے خصوصی دعا۔ ڈی سی ڈاکٹر احتشام انور سمیت دیگر افراد کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال اشفاق احمد چودھری اور ڈی پی او اصل سرفراز نے پولیس لائنز میں نماز ادا کی۔ یادگار پولیس شہدا پر پھول چڑھائے اور سلامی کی۔